جنید تیرے صاف آنے میں جھل بنے گی، ایک میچ بنے گا جھل میں پورے گاڑی دن میں تو پھرتی پی جی میں فخر جی میں کیا بات ہے نمبر 96 وسیم طرف 9 سلطان طرف 6 93 عربی جلال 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 ہلو ای وحسنین سونی نئی ٹیم سونا میں پیاری گیم سروس سلطان کلا پیا پور نمبر 96 ہاں ہاں پکڑوا جڑے شوٹ کیڑے اڑے نے حسنان تے سی ایلا ہاں ہاں جی مدار برائے مہربانی چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو اب تک پہنچتی رہے۔ چم چم نمبر 9 سلطان کا خبر تو لینا ہے
برابر دے نا ہن چھوٹ دے ہائے ہاں فون کر سیدھا سونا پار رہے تھے ہوئے جتھا میں مارو جا گھر سارا فیصلہ سیدھا سونا پار ماریو کوئی غلط بارے تے رہنا چھاپے لو اے آپ کیا اگے رٹون بنیا پے شاہ ہاں ہاں اٹھئیے بھائی وسیم کو کٹیا دیکھ کیا سمجھ گئے نہیں میں ملک تیرا نا گڑے اقبال چا گئے کہہ رہا ہے ملک دا وسیم پوری انہوں نے تو دے دے رہے وسیم کو منڈی ہے دونوں کو شاباش دونوں دیما سونیا دیما سمجھ دے پابندی ہے یہ ہن چھوٹ ہے پر پابندی ہے ٹائم ٹائم پہ چھوٹا بال شاہ وسیم شاہ خیر خیر آپ گدا پھر ملا بہن پائے عامر جن باسی آپ عامر جن پائے بال پتہ ہی نہیں دے چھا دی شاباش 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 وسیم خیر وسیم شابا خیر سروس وسیم غلط سروس محمد وسیم آؤٹ